जी हाँ जनाब, तमाम खूबसूरत समातों को सना हुमायूं का चाहत भरा, मोहब्बत भरा और खुलूस भरा सलाम, इसी उम्मीद और दुआ के साथ कि मेरे तमाम सुनने वाले, चाहने वाले, सराहने वाले सब ठीक ठाक हों, खैरियत से हों, मज़े में हों। और वो क्या है कि 14 मई 2024 की तारीख आंकड़ा आ चुका है। मंडे का आपका मेरा शो है, बट दिस इज़ अ ट्यूसडे नाइट शो। यस, दिस इज़ मी सना हुमायूं। मंडे टू फ्राइडे रात 12 से 2 बजे तक रहता है आपका मेरा साथ और होती है आपकी और मेरी बात। हेलो एवरीवन, जिन लोगों ने मुझे ज्वाइन इन कर लिया है, हाय एवरीवन। अच्छा जी, इंस्टा फैम पर तमाम तर लोगों को खुश आमदीद कहती चलूँ और आपको बताती चलूँ कि आप मुझे मैसेजेस भी सेंड कर सकते हैं। और मैसेजेस सेंड करने के लिए आपने करना ये है कि अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, वहाँ टाइप कीजिए मेरा एफएम, स्पेस देकर अपना नाम और अपना पैगाम भेज दीजिए 4471 पर। और गर्मी जो है वो थोड़ी कम हुई हुई है इस्लामाबाद में, क्योंकि बारिश का सीज़न है। कल भी बहुत अच्छा मौसम था, कल भी बारिश हुई और आज भी कदरे बेहतर मौसम था। और अब जो है कल से फिर हम गर्मी के सीज़न में शामिल हो रहे हैं। इस्लामाबाद में एक चीज़ बहुत अच्छी है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ती चली जाती है वैसे वैसे हब्स पड़ता चला जाता है, जैसे जैसे हब्स पड़ता चला जाता है वैसे वैसे बारिश की आमद हो जाती है। सो दिस इज़ द बेस्ट पार्ट अबाउट इस्लामाबाद। इवन इन समर्स इस्लामाबाद थोड़ा बेहतर बेहतर मौसम होता है, बेयरेबल मौसम होता है। और इस बार मेरी दुआ है कि यार गर्मी थोड़ी सी कम ही पड़े, फॉर सो मेनी रीजंस। आई हैव माई पर्सनल रीजंस फॉर दिस। बट एनीवेज, तमाम लोगों को खुश आमदीद कहती चलूँ। 13 मई 2024 जो थी वो आई लव पॉपकॉर्न एंड स्पेशली आई थिंक जब हमारी मूवी नाइट होती है तो पॉपकॉर्न्स के बगैर तो मेरी मूवी नाइट हो ही नहीं सकती है। एंड आई डू ईट अ लॉट ऑफ पॉपकॉर्न्स, या आई लव पॉपकॉर्न। ओके, हाय समीर, हाउ आर यू? हाय मिशू, हाउ आर यू? हेलो एवरीवन। अच्छा जी, और मैं आज बहुत ज़्यादा स्लीपी हो रही हूँ क्योंकि जिम के बाद, वर्कआउट के बाद जब आप खाना खा लेते हैं बहुत अच्छा सा और उसके बाद आप कोई कॉफ़ी या चाय नहीं पीते तो वो वाली हालत हो रही है। आई मेड चॉकलेट कवर्ड पॉपकॉर्न। नो, आई लाइक द क्लासिक वन, द सॉल्टिश वन, द बटर एंड द सॉल्टिश वन। मैं और वाले पॉपकॉर्न्स नहीं खा सकती बिकॉज वही बात है कि पॉपकॉर्न्स खाने हैं, ज़ीरो कैलोरीज अगर आपने लेनी है तो अगर आप उसमें चॉकलेट ऐड करें या शक्कर ऐड करें या व्हाटएवर तो वो फिर वो कैलोरीज ऐड कर देते तो फिर फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए पॉपकॉर्न्स आई लाइक द क्लासिक वन। अच्छा जी, 13 मई 2024 एक बहुत ही ख़ास दिन था। आई एम अ कैलोरी कॉन्शियस पर्सन, दैट्स वाई। और it's time to stay in your gratitude and love, and it's time to forgive. अगर आपने अभी तक जो है वो दिल में लोगों की बातें बचा के रखी हुई हैं कि इसने मुझे ये कह दिया था और इसने मुझे वो कर दिया था और 4 साल पहले इसने मेरे साथ ये किया था और 5 साल पहले इसने मेरे साथ ये किया था और 3 साल पहले इसने मेरे साथ ये किया था और 2 महीने पहले इसने मेरे साथ ये किया था, और आपने अभी तक वो सारी चीज़ें अपने दिल में बोझ बना के रखी हुई हैं, तो मैं आप लोगों को आज बताना चाहती हूँ कि फॉरगिवनेस जो है वो आप देते तो दूसरे को है, लेकिन उसका फ़ायदा आपकी अपनी ज़ात को होता है। बिल्कुल इसी तरह गुस्सा आप करते तो किसी और पर है लेकिन नुकसान आपकी अपनी ज़ात को होता है। तो इसीलिए दिस वाज द नाइट, दिस इज़ द नाइट ऑफ फॉरगिवनेस। अगर अभी तक भी आपने लोगों की गलतियों का, लोगों की कमज़ोरियों का या लोगों की किसी भी बात का दिल पर बोझ उठाया हुआ है, सो आई थिंक दिस इज़ अ ब्यूटिफुल टाइम टू फॉरगिव ऑल दोज पीपल इन योर लाइफ। और मैं तो लोगों को फॉरगिव कर देती हूँ विद द पैसेज ऑफ टाइम। मुझे गुस्सा बहुत कम चढ़ता है, और जब चढ़ता है तो फिर वो इट टेक्स टाइम, लेकिन मैं लोगों को माफ़ भी कर देती हूँ विदाउट सेइंग देम सॉरी, विदाउट फीलिंग उनके सॉरी किए बगैर मैं लोगों को फॉरगिव कर देती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो ज़्यादतियों का बोझ है ना, ये इंसान की ज़िंदगी को और भी मुश्किल और भी कठिन बना देता है। तो वैसे तो मैं लोगों को माफ़ कर देती हूँ, लेकिन हाँ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनकी माफ़ी और तलाफ़ी हो नहीं सकती। कुछ गलतियाँ बड़ी इरिपेयरेबल सी होती हैं। मीन्स अगर आपने किसी का कत्ल कर दिया है और फिर उसके बाद आपको माफ़ करना पड़ा है, तो ये कुछ ऐसे इरिपेयरेबल डैमेजेस होते हैं जो लोग आपकी ज़िंदगी में कर जाते हैं। इसी तरह रिश्तेदार आपकी ज़िंदगियों में कुछ ऐसे फ़ैसले करवा देते हैं, कुछ कर जाते हैं कि शायद उनको लगता है कि वक्ती तौर पे उनसे कोई फ़ायदा तो वो हासिल कर लेते हैं, लेकिन इन द लॉन्ग टर्म उसके कोई फ़ायदे होते नहीं हैं।
اور ویسے بھی دنیا کی کوئی بھی چیز نا، دنیا کا کوئی بھی کام وقتی طور پر اگر وہ آپ کو فائدہ دے رہا ہے تو وہ لانگ ٹرم میں فائدہ نہیں دیتا. انسان کو اسی لیے نا فیصلے وہ کرنے چاہیے کہ جو اس کو لانگ ٹرم میں فائدہ دیں. اور لوگوں کی غلطیوں کا یا لوگوں کی زیادتیوں کا بوجھ دل پہ رکھنا اچھی بات تو نہیں ہوتی ہے، لیکن واقعی کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں، کچھ زیادتیاں ایسی ہوتی ہیں، کچھ الفاظوں کے تیر ایسے ہوتے ہیں کہ جو انسان کو بدل دیتے ہیں. اور جب انسان بدل جاتا ہے تو جب آپ وہ اسکن ہی شیڈ کر چکے ہوتے ہیں، جب آپ ہی وہ انسان نہیں رہے ہیں، تو پھر ایسی چیزوں کا بوجھ دل پر کیوں رکھنا. معاف کرنا آسان نہیں ہوتا، بالکل بھی نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ہمیں اوروں کے لیے نہیں، اپنے لیے معاف کرنا پڑتا ہے دوسروں کو. اللہ کی حکمتیں ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ غصہ حرام ہے تو واقعی اس سے آپ کی ذات کو نقصان ہوتا ہے. اگر اللہ نے کہا ہے کہ معاف کر دو، معاف کرنا سب سے احسن ہے، بدلہ نہ لو. تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں ایک بہت ہی کچھ سائنٹیفک سی بہت اچھی کوئی اسپریچول مت ہوتی ہے کہ جس کے بعد آپ شکریہ ادا کرتے ہو کہ اچھا ہے یار، ٹائم ویسٹ نہیں کیا رہا، اس سے بدلہ لینے میں معاف کر دیا. ایٹ لیسٹ اس معافی کے بعد آپ کی زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے. تو میں تو آج علل اعلان ڈکلیریشن دے رہی ہوں کہ میں تو سب کو معاف کر دیا، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے لفظوں کے تیر ایسے چلائے ہیں کہ جن کے تیر بھی شاید معاف کر دیے جائیں گے. لیکن معاف کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو اپنی زندگی میں واپس آنے کا موقع دیں. معاف ضرور کر دیں لوگوں کو، بٹ ڈونٹ گیو دیم سیکنڈ چانسز. کیونکہ جو ایک دفعہ آپ کا دل دکھا سکتا ہے، جو ایک دفعہ آپ کو گالی دے سکتا ہے، جو ایک دفعہ آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، جو ایک دفعہ آپ کے پیٹھ پیچھے اسٹیپنگ کر سکتا ہے، آپ کی چگلیاں کر سکتا ہے، آپ کی غیبت کر سکتا ہے، آپ پہ تہمتیں لگا سکتا ہے، تو وہ بار بار کرے گا. یہاں پر لوگوں کو بدلنا مشکل ہے، یہاں پر خود کو بدلنا آسان ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کے بدلنے کا انتظار کریں، آپ خود ہی کو بدل لیں، معاف کریں اور آگے بڑھیں. اور یہی بہترین عمل ہوتا ہے. میں نے تو معاف کیا ہے، اور میں وہ جو انسان جس کے دل میں خفگی تھی یا جس کے دل میں بوجھ تھا، وہ انسان ہی ہم نے مار دیا، وہ انسان ہی ہم نے بھلا دیا، وہ انسان ہی ہم نے پیچھے چھوڑ دیا. وہ کیا ہے کہ پھر جو محبتیں تھیں وہ بھی چلی گئیں، پھر جو ساتھ تھے وہ بھی چلے گئے، پھر جو ہاتھ تھے وہ بھی چلے گئے، اور پھر جو جذبات تھے وہ بھی چلے گئے. تو بڑا فائدہ ہو جاتا ہے، اب آپ کا اپنی ذات کا بڑا فائدہ ہو جاتا ہے. ہاں لوگوں کا نقصان ہو جاتا ہے، لیکن لوگوں کے نقصان کی ہر بار پرواہ آپ کو نہیں کرنی پڑتی. ہر انسان یہاں پر اپنے کیے کا خود ذمہ دار ہے. اپنے اچھے اعمال کا فائدہ اسے خود ملے گا، اور اپنے برے اعمال کا نقصان وہ خود اٹھائے گا. سو آئی ایم گونا چیک مائی پلے لسٹ. اور آج میری براڈ بہت تھوڑے ٹائم کے لیے ہوگی. آئی ایم ناٹ گونا بی لائف فار اے لانگر ٹائم. گانا آپ کو سنا رہے ہیں نو رین بٹ دیر واز اے رین یسٹرڈے. تو اس گانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اچھا جی، کچھ نیا ہے، کچھ نیا ہے. چلیں جی، کچھ نیا نہ بھی ہو تو ہم اسے نیا بنا دیں گے. بٹ یہاں آپ کو بتاتی چلوں گی کہ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور، بہاولپور اور سیالکوٹ میں اس وقت آپ سن رہے ہیں 107.4 کی فریکوینسی پر میرا ایف ایم. اور میں آپ کو سنا رہی ہوں رائے گا ہے وفا. جی ہاں جناب، غلط فہمیوں کے، خوش فہمیوں کے تو آزار مٹ جایا کرتے ہیں. وہ کیا ہے کہ جو دلوں کو کچھ لا علاج سے مرض لاحق ہو جاتے ہیں، ایسے ناسوروں کے علاج نہیں مل پاتے ہیں. وہ کیا ہے کہ کچھ زخم دل کے ایسے ہوتے ہیں جو بھر کے نہیں بھر پاتے ہیں. کہتے ہیں کہ وقت ہر زخم کو بھر دیتا ہے، لیکن ہر انسان کی زندگی میں نے دیکھا ہے، ہر انسان کو پرول کے دیکھا ہے، ہر انسان کی زندگی میں ایک دکھ ایسا ہے جو کبھی نہیں بھرتا ہے، ایک غم ایسا ہے جو اس کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا ہے. اس کو دنیا جہان کی خوشیاں مل جاتی ہیں، اس کو شکر ادا کرنے کے لیے دنیا جہان کی نعمتیں نواز دی جاتی ہیں، لیکن اس کی زندگی میں ایک غم ایسا ہوتا ہے جو اسے اندر سے ہی کھاتا ہے، کھائے چلا جاتا ہے. جتنے لوگوں سے میں زندگی میں ملی ہوں، وربلی، اورلی، یا جن کے ساتھ ڈیپ کنیکشنز رہے ہیں، جن کو بہت غور سے دیکھا، جن کو بہت غور سے جانا، جن کے ساتھ کچھ دیر ساتھ چلے، جن کے ساتھ بہت عرصہ ساتھ چلے، جن کو ٹیرو کارڈ کے ذریعے جانا، ان سب کے بارے میں ایک بات بہت کامن سی میں آج اس بات کے نتیجے پر پہنچی ہوں کہ ہر انسان کی زندگی میں ایک غم، ایک ناسور جو ہوتا ہے نا، زخم، وہ ضرور ہوتا ہے، وہ کبھی نہیں بھر پاتا ہے. شاید یہ اللہ کی بھی کوئی حکمت ہے، یہ اللہ کی ہی کوئی حکمت ہے کہ ہر انسان کو جس طریقے سے ایک گفٹڈ کوالٹی اللہ نے دی ہوتی ہے،
اسی طرح ہر انسان کو وہ ایک تکلیف اللہ نے ضرور دی ہوتی ہے تاکہ اس ایک تکلیف سے انسان کی شخصیت نکھر سکے. پتا نہیں کچھ عجیب سا ہی ہے. اچھا جی کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ زخم بہت ہوتے ہیں لیکن نشان ہمیشہ وہ چھوڑ جاتے ہیں جو گہرے ہوتے ہیں. ہر پل آپ کو وہ حادثہ یاد دلاتا ہے. ہاں وہ کیا ہے، کچھ نشانیاں ایسی آپ کو نظر آ جاتی ہیں، کچھ نشانیاں ایسی زندگی میں ہوتی ہیں. اور آئی تھنک یہ غم بھی آپ کی ایک طرح کی گراؤنڈنگ ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کی اگر آپ کو یہ غم نہ ملے یا بہت زیادہ خوشی نہ ملے تو آپ کی زندگی کی وہ جو گراؤنڈنگ ہے نا، اس دنیا کی ریئلسٹکنیس جو ہے، ریالٹی پر یقین کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. کیونکہ جب آپ بہت اسپریچول ہو جاتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ یار کیا ہے اس دنیا کی حقیقت، ہم نے مر تو جانا ہے، ختم تو ہو ہی جانا ہے سب کچھ، لیکن اس کے باوجود رشتوں کی کشش، یہ غم، یہ دکھ، یہ تکلیف، یہ ناسور، یہ اذیتیں، یہ دل کے بوجھ، یہ آپ کو دنیا کی حقیقت کا یا اس زندگی کی حقیقت کا یقین دلائے رکھتے ہیں کہ نہیں یار کچھ تو حقیقت ہوگی. درد ہے تو پھر دوا بھی ہوگی، اور اگر درد ہے تو یقیناً کچھ تو حقیقت ہوگی، کچھ تو وہ کیا ہے کہ کچھ تو تعلق رہا ہوگا تیرا میرا ایسا کہ جس کا درد آج بھی باقی ہے. The guy who's engaged with my cousin used to stalk me in past and left that because it's haram but now I think I should have. Come on, کیا کہتے ہیں میں کہاں جا رہی ہوں اور میرا باجا کیا بجا رہا ہے. Come on, we are not talking about getting married or getting engaged. There are so many important things in life to get grow, self-development. And it's no time, let me tell you very clearly, it's no time to get married. جو لوگ کر رہے ہیں اچھی بات ہے، کر رہے ہیں. جن کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو ان کو ابھی کوئی سیاپا ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی آپ کا کوئی رائٹ ٹائم ہوگا, when there will be right person for you. اور سچ بتاؤں تو نا there are no right people and right person in the life. You just have to be right. اور جب آپ اپنے ساتھ right ہوتے ہیں نا, جب آپ اپنے ساتھ بالکل ٹھیک ہوتے ہیں تو you will get to have the right person. There are no perfect people, there are no good people, there are no right people in the world. ہم یہ کہیں گے یار کوئی صحیح انسان مل جائے, تو نہیں ملتا کوئی صحیح انسان جب تک آپ صحیح نہیں ہوں گے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ خود میں صحیح ہیں اور آپ ٹھیک ہیں تو then you will find the right person. ادروائز اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں یار میں خود ہی ٹھیک نہیں ہوں, مجھے کوئی ٹھیک مل جائے اور کوئی ٹھیک کر دے, تو پتہ نہیں پھر جیسے شکر خورے کو اللہ شکر دیتا ہی ہے. اگر آپ کو کوئی سہارا چاہیے تو سہارے تو مل ہی جاتے ہیں, اور اگر آپ کو کوئی ساتھ چاہیے تو ساتھ تو مل ہی جاتا ہے. آپ کو جو بھی چاہیے اللہ سے مانگیے, اللہ دے ہی دیتا ہے. اور مینیفیسٹ کرنا ہی بڑی بات نہیں ہوتی ہے. اصل بات ہوتی ہے, جس طرح میں نے کہا کہ پیار ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی ہے, اس پیار کو سروائیو کرنا, مینٹین کرنا بڑی بات ہے. اسی طرح کوئی چیز مینیفیسٹ کر لینا اپنی لائف میں کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. اس مینیفیسٹیشن کو سروائیو کرنا, اس کو مینٹین کرنا اور اس کو سسٹین کرنا, یہ بڑی بات ہوتی ہے. اسی طرح وہ کیا ہے کہ ماں باپ تو سبھی کو مل جاتے ہیں, پر ہر کوئی جو ہے وہ ماں باپ کی خدمت کرنے کا شرف تو نہیں حاصل کر پاتا. ماں باپ پیار تو ہر کسی کو مل جاتا ہے, لیکن اس پیار کو آخر تک نبھانے کا ظرف تو نہیں ہر کسی میں ہوتا. وہ کیا ہے کہ لائلٹی از اے چوائس, چیٹنگ از اے چوائس, breaking up is a choice and making up is a choice. So it's all your choices. اور مشو ویسے بھی یہ اس براڈ میں لکھنے سے آپ کو کوئی دولہا شولہا نہیں مل جانا, یہاں پر صرف فارغ لوگ ملیں گے آپ کو. سو ڈونٹ شادی, میری امی کہتی ہیں شادی ایک بہت خوبصورت رشتہ ہے, اور ہو یو آر ڈیٹنگ, 3 چیزیں زندگی میں بہت آپ کی پرائیویٹ ہونی چاہیے. آپ کی کمائی, آپ کے دل کا حال, اور آپ کی زندگی میں کیا چل رہا ہے, یہ لوگوں کو نہیں پتہ ہونا چاہیے. اور ہم الٹے ہیں, ہم بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ who I'm dating with, لوگوں کو بتانے میں who I am with right now, what's happening in my life, میرے پاس اتنا پیسہ ہے, دکھاوا کر لو, یہ کر لو. سو یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو نہیں دکھانی چاہیے. ٹھیک ہے نظر والا فیکٹر بھی ہوتا ہے اور نظر کا بھی فیکٹر ہوتا ہے, لیکن یہ آپ کی پرائیویٹ لائف ہے. اگر آپ اپنی پرائیویٹ لائف کو لوگوں کے سامنے رکھنا شروع کر دیں گے تو پیپل ول اسٹاپ ریسپیکٹنگ یو. میں نے دیکھا ہے کہ ایسے لوگ جو اپنی زندگی یا اپنے بارے میں بہت زیادہ اوپن ہو جاتے ہیں, حالانکہ وہ بیچارے دل کے معصوم لوگ ہوتے ہیں, وہ ایسے ہی کر جاتے ہیں, لیکن لوگ ان کی رسپیکٹ کرنا چھوڑ دیتے ہیں. جب آپ لوگوں کے لیے بہت پریڈکٹیبل ہو جاتے ہیں نا, اور جب آپ لوگوں کے لیے بہت نون ہو جاتے ہیں کہ اس کے پاس تو یہ 4 چیزیں ہیں, تو وہیں سے لوگ آپ کی دے اسٹاپ ریسپیکٹنگ یو.
लोगों के लिए एक मिस्ट्री बने रहना बहुत ज़रूरी है, लोगों के लिए एक मिस्टीरियस फैक्टर बने रहना, वो मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है. So yeah, I'm gonna go for my next song, and I think it's gonna be my last song with you guys. But anyways, we're gonna see. क्या कर रहे हैं हम? Where is my stuff? Okay, yeah. मैं हूँ मेरा. जी हाँ जनाब, हम वापस आ गए अपने शो में जिसका नाम है स्लो जेम्स. एंड यस, दिस इज मी सना हुमायूं. मंडे टू फ्राइडे रात 12 से 2 बजे तक रहता है आपका मेरा साथ और होती है आपकी मेरी बात. बिल्कुल जनाब, किसी पर भरोसा करने और किसी पर इन्हिसार करने में बहुत फ़र्क है. जिस तरह से माँ बाप पर हम भरोसा नहीं करते, माँ बाप पर हम इन्हिसार करते हैं. वी टोटली रिलाई ऑन गॉड, वी टोटली रिलाई ऑन आवर पेरेंट्स फॉर एक ज़िंदगी के ख़ास हिस्से तक. फिर उस ख़ास हिस्से के बाद जब हम थोड़े से मेच्योर हो जाते हैं तो फिर हमें माँ बाप की तरफ से एक पूरा ट्रस्ट होता है. ट्रस्ट वो चीज़ होती है कि आपको किसी पर पता हो कि यार ये कुछ भी हो जाएगा, ये मेरे मुसीबत के टाइम पर मेरे काम ज़रूर आएगा. ये होता है किसी पर ट्रस्ट. वो आपका किसी दोस्त पे भी हो सकता है, वो आपका अपनी फैमिली पे होता है, वो आपका अपने आसपास के लोगों पे होता है. लेकिन इन्हिसार करना किसी पर ये होता है कि जिस तरीके से आपको पता है कि माँ बाप आपका खर्चा उठाते हैं, उसमें नीडीनेस आ जाती है कि आपको पता है कि ये चीज़ इसने देनी ही देनी है, तो आप किसी पर डिपेंडेंट हैं. जिस तरह हम अल्लाह ताला पर डिपेंडेंट हैं, हम गॉड के बगैर जो है हम सांस भी नहीं ले सकते, उसी की मर्ज़ी से सब कुछ चल रहा है. सो किसी पर भरोसा करने और किसी पर टोटली रिलाई करना, इन्हिसार करना, सो इट्स टोटल डिफरेंट थिंग. किसी पर भरोसा करने का मतलब ये है कि यार ज़रूरी नहीं है कि उसने आपके खर्चे उठाने हैं, ज़रूरी नहीं है कि उसने आपका कर, लेकिन आपको एक किस्म का ट्रस्ट होता है, आपको एक यकीन होता है कि नहीं यार ये मेरे साथ बुरा कभी नहीं करेगा. अगर चलो अच्छा नहीं करा तो ये बुरा नहीं करेगा. लेकिन किसी पर इंसार करने का मतलब ये है कि कोई ना आपकी स्कूल की फ़ीस तो भरेगा ही भरेगा. तो आपको पता है कि आपको जब भी कोई पैसों की प्रॉब्लम हो तो यू कैन ऑलवेज लुक फॉर योर पेरेंट्स, and you can always look on for someone that is your guardian या whatever. अच्छा जी, इसके बाद मैं अपना इंस्टा लाइव जो है वो बंद कर रही हूँ और बाकी का शो आप सुनेंगे 107.4 पर. और जो है वो अब हम ये वाला आपको गाना सुना रहे हैं. नहीं, ये बहुत ज़्यादा हो गया है, बहुत ज़्यादा हो गया है. चलें जी, ये वाला गाना सुनाते हैं आपको. Oh yes, we are back in show. आवाज़ बहुत ज़्यादा थी. अच्छा जी जनाब, आपको बताते चलें कि कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, बहावलपुर और सियालकोट में इस वक्त आप सुन रहे हैं 107.4 की फ्रिक्वेंसी पर मेरा FM. 14 मई 2024 और 12:40 हो चुके हैं. अपने पैगाम भेजने के लिए आपने करना यह है कि अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, वहाँ टाइप कीजिए मेरा FM, स्पेस देकर अपना नाम और अपना पैगाम भेज दीजिए 4471 पर. इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि आप हमें YouTube पर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, बिकॉज अब मेरे शोज़ जो हैं वो आप रिकॉर्डेड शोज़ देख भी सकते हैं. कल का शो बिल्कुल मिस मत कीजिएगा क्योंकि कल हम करेंगे टैरो नाइट और आपके बहुत अहम सवाल जो उठ रहे हैं दिलों में, उन सवालों के जवाब हम देंगे. और इसके साथ साथ मैं आपको सुना रही हूँ, मैं आपको सुनाने लेकर जा रही हूँ नया गाना. हाय मोहब्बत दी भी एक्सपायरी डेट होनी चाहिए है. जी हाँ जनाब, कोक स्टूडियो सीजन 15 से 2 AM. जी हाँ जनाब, धोखा हर पास से. वो क्या है कि वाकई दिल का मामला कितना सीधा साधा होता है. जी को जी होती है और मोहब्बत की होती है. तो मोहब्बत तो ऐसी होती है. आजकल तो मोहब्बत गिव एंड टेक हो गई है, इस हाथ लो और उस हाथ दो. वैसे तो वाकई ज़माने के साथ साथ कितना कुछ बदल गया है ना. नहीं बदल पा रहे तो बस एक हमारे जज्बात और एक हमारे ख़यालात और एक हमारी वैल्यूज़ नहीं बदल पा रही, बाकी तो ज़माना कितना ही बदल गया है. हो क्या है कि सच तो कभी नहीं बदलता, सच तो वही रहता है. हम ज़माने के साथ कितना भी आगे चले जाएं पर हमारी वैल्यूज़ नहीं बदल सकती. हमारे जो बिलीफ सिस्टम्स हैं वो नहीं बदल सकते हैं, क्योंकि सच्चाई, ईमानदारी, खुलूस, सब्र, तवक्कल, ये वो चीज़ें जो हमारी गुत्थी में शामिल हैं. और हम ये चीज़ें नहीं छोड़ सकते. हम कितने भी मॉडर्न हो जाएं, कितने भी लिबरल हो जाएं, लेकिन अगर हमने अपनी बेस छोड़ दी ना
تو مجھے لگتا ہے کہ پھر ہم انسان ہونے کے بھی قابل نہیں رہیں گے. تو زمانے کے ساتھ وقت کے ساتھ آگے ضرور بڑھیں, لیکن اپنی جو مورل ویلیوز ہیں نا وہ بھی ساتھ ساتھ بہت اسٹرانگ رکھیں, کیونکہ آج کل میں نے دیکھا ہے کہ لوگوں کی مورالٹی بہت ویک ہو گئی ہے. جھوٹ بولنا, چیزیں چھپانا, لوگوں کو گیس لائٹ کرنا, یا پھر لوگوں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر لینا, لوگوں کو ذرا ذرا سی بات پہ بے عزت کر دینا, غلط فہمیوں اور خوش فہمیوں کا شکار ہو کر جو ہے وہ رشتے توڑ دینا. ٹھیک ہے, انسان وقت کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتا ہے, اور ترقی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان اپنی ویلیوز جو ہے وہ چھوڑ دے. سو کیپ یور ویلیوز ہائی, مورالٹی اپنی اسٹرانگ رکھیں, اس کے ساتھ ساتھ گرو کریں, تو مزہ یہی آتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ انسان کی سوچ, انسان کی اڑان کتنی بھی اونچی ہو جائے, پیر ہمیشہ زمین پہ رہنا چاہیے, ورنہ انسان اپنی اوقات بھی بھول جاتا ہے. چلو جی, دھوکھا ہر پاسے دلاں وچ رکھ دینے ہاسے, تے بلیاں تے رکھ دینے ہاسے, تے دل وچ رکھ دینے دغا بازیاں, ہے نا, مغرور لے. چلیے جناب, اگلا گانا سناتے ہیں آپ کو. اوہ یس, ہم واپس آ گئے اپنے شو میں جس کا نام ہے سلو جیمز, اینڈ یس دس از می ثنا ہمایوں. منڈے ٹو فرائیڈے رات 12 سے 2 بجے تک رہتا ہے آپ کا میرا ساتھ, اور ہوتی ہے آپ کی اور میری بات. بالکل جناب, کراچی, لاہور, اسلام آباد, پشاور, بہاولپور اور سیالکوٹ میں اس وقت آپ ٹیون ان کر چکے ہیں 107.4 کی فریکوینسی پر. دنیا بھر میں اگر آپ کہیں پر بھی ہیں تو بھی آپ ہمیں سن سکتے ہیں اس وقت لائیو, اور اس کے لیے آپ کو لاگ ان کرنا پڑے گا www.merafm.com پر. اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے, اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجیے گا, بیکاز اب آپ میرے ریکارڈڈ شوز دیکھ بھی سکتے ہیں. میسیجز بھیجنے کے لیے آپ کو یہ کرنا ہے کہ اپنے میسیجز رائٹ میسیج آپشن میں جائیے, وہاں ٹائپ کیجیے میرا FM اسپیس دے کر اپنا نام اور اپنا پیغام بھیج دیجیے 4471 پر. اور ابھی میں آپ کو لے کر جا رہی ہوں انگریزی والے گانے کی طرح, ود نو رین بائی بلائنڈ میلن. بالکل جناب, اسی کے ساتھ آپ کا میرا ساتھ ہوا چاہتا ہے ختم. اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال, کل ہوگی پھر سے ملاقات. Don't miss my show tomorrow because tomorrow is gonna be the tarot night. Prepare your questions to get answered through my tarot card. Or Tara, good night and Shabba Khair. Leaving you with some really nice melodies. Here you go. This is Mera FM 107.4.